अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं असद अब्बास और आप देख रहे हैं डी टीम पाकिस्तान। आज हम बात करेंगे जुनैद सफ़दर जो है उनकी शादी ख़त्म हो चुकी है आयशा सैफ रहमान से। ये शादी 2021 में हुई थी और हम सब जानते हैं कि बड़ी धूमधाम से जो है ये शादी की गई। अगस्त 2021 में ये शादी जो है वो लंदन में हुई थी। आयशा सैफ रहमान जो कि सैनेटर थे, एक्स सैफ रहमान, और कौमी एहतसाब ब्यूरो यानी कि नैब के जो एक्स चेयरमैन थे, वो करीबी साथी समझे जाते हैं नवाज शरीफ साहब के, और एक सक्सेसफुल बिजनेसमैन हैं। यकीनन ऐसी शादियां जो होती हैं बड़े ख़ानदानों में, तो उसमें अक्सर औकात ये होता है कि सिर्फ एक जो मिडिल क्लास की तरह ये नहीं देखा जाता कि जी अच्छा लड़का क्या करता है या लड़की क्या करती है। उसमें बहुत सारे पहलू देखे जाते हैं और अपनी क्लास को मद्देनज़र रखते हुए ये शादियाँ वक़ूफ़ पज़ीर होती हैं। और यहाँ पे भी ऐसा ही हुआ। आयशा सैफ रहमान और जुनैद सफ़दर की जो शादी हुई उसमें ये था, सबसे पहले जो एक अचंभे की बात थी वो ये थी कि जब ये शादी हुई 2021 में दिसंबर में, अगस्त में लंदन में, तो उसमें ना मरीम नवाज़ साहिबा ने उसमें शिरकत की थी और ना कैप्टन सफ़दर ने शिरकत की थी। ये वो वाहिद शादी थी जिसमें माँ बाप जो है वो शामिल नहीं थे, लेकिन नवाज़ शरीफ साहब जो कि उस वक्त भी लंदन में ही मुकीम थे वो थे। बज़ाहिर जो ये मरीम नवाज़ और कैप्टन सफ़दर की उसमें शमूलियत ना करने की वजह थी वो ये थी कि मरीम नवाज़ का पासपोर्ट जो है वो उस वक्त FIA के पास था, और जुनैद सफ़दर जो है उनके वालिद जो हैं कैप्टन सफ़दर, वो भी मुल्क से बाहर ट्रैवल नहीं कर सकते थे। उसके बाद फिर हमने देखा कि दिसंबर में 2021 में जब वो वापस आए शादी करके वहाँ से, तो जहाँ एक शानदार जो है वो रिसेप्शन रखा गया था इस्लामाबाद में और फिर वलीमा रखा गया था लाहौर में। आयशा सैफ रहमान का जो ताल्लुक़ है वो अगेन कि एक अच्छी एलीट क्लास से है, बिजनेसमैन क्लास से है, और उनका ब्राटअप जो है, उनका जो बचपना या जो स्कूलिंग है वो उनकी कतर में ही हुई है। और उन्होंने A लेवल और O लेवल करने के बाद जो है फिर लंदन में जाके अपनी यूनिवर्सिटी कॉलेज लंदन से जो है वो इंजीनियरिंग की, और उसके बाद शादी से पहले जो है वो रेडको इंटरनेशनल एक कंपनी है जिसमें वो काम कर रही थी एज अ डायरेक्टर कतर में ही। तो उसमें यही है कि ये एक टोटली अरेंज मैरिज थी, और उस अरेंज मैरिज में ये ज़रूर है कि वो एक दूसरे को जानते थे, क्योंकि जुनैद सफ़दर भी जो है वो मुकीम रहे हैं, बल्कि अभी तक हैं वो वहाँ। उनकी जी एजुकेशन जो है वो सारी लंदन में ही है, उन्होंने वहाँ यूनिवर्सिटी से जो है वो ग्रेजुएशन की है। तो वहाँ पे मुलाकात हुई, उसके बाद शादी हुई। शादी के बाद जो है वो बज़ाहिर हमने देखा कि बड़ी धूमधाम के साथ शादी हुई, और उसमें दोनों जो ख़ानदान हैं वो भी खुश लग रहे थे और जो कपल था वो भी खुश लग रहा था। हमने वीडियोज़ देखी। जुनैद सफ़दर माशाल्लाह ही इज़ वेरी टैलेंटेड, रिगार्डलेस के वो अगर नवाज शरीफ के नवासे हैं, कैप्टन सफ़दर के बेटे हैं या मरीम नवाज़ के बेटे हैं, ही इज़ अ जेंटलमैन। मतलब हमने उनको बहुत मौक़ों पे, मैंने 2-3 ऐसी वो देखी हैं कि बड़ा सुलझा हुआ वो लड़का लगता है, और माशाल्लाह उसकी आवाज़ भी बहुत अच्छी है। जब कलसूम नवाज़ साहिबा जो है उनकी वफ़ात हुई थी तो उन्हें मैंने देखा था कि वो सैफ़ुल मलूक पढ़ रहे थे, तो बज़ाहिर लगता है कि ही इज़ वेरी डिसेंट बॉय। और आयशा सैफ रहमान का जैसे मैंने बताया कि वो भी माशाल्लाह एक बहुत अच्छी और पढ़ी लिखी ख़ातून है। अब इन दोनों के दरमियान शादी हो गई, और शादी के बाद जो है विद इन 2 ईयर्स उनकी डाइवोर्स भी हो गई। कैप्टन सफ़दर के बेटे जो जुनैद सफ़दर हैं, उन्होंने एक ट्वीट में तलाक़ के बारे में कंफर्म करते हुए ये कहा कि हमारी प्राइवेसी को जो है वो मद्देनज़र रखा जाए, और फ्रेंड्स और जो मीडिया है उनसे गुजारिश है कि वो प्राइवेसी को जो है मद्देनज़र रखें। तो यकीनन प्राइवेसी को मद्देनज़र रखना चाहिए, लेकिन हमें थोड़ा सा जो है उनकी याद दिलाने के लिए ये बात, काश कि वो जब इमरान खान साहब और बुशरा बीबी की शादी हुई, या इमरान खान और रेहाम खान साहिबा की तलाक़ हुई, या इवन के लास्टली जब इमरान खान और बुशरा बीबी के निकाह के बारे में जो है वो एक बहुत ही मुग़ल्लज़ किस्म की कैंपेन चलाई गई, तो उसमें उनकी वालदा जो मरीम नवाज़ हैं और जो उनके नाना की पार्टी है PMLN, वो पेश रही। तो पंजाबी में कहते हैं ना कि कुत्ता ते साड़ा कुत्ता टोमी, तो ये वो वाली बात आ जाती है कि जब आपके क्राइटेरियाज जो है वो अपने लिए मुख्तलिफ हैं और आपके स्टैंडर्ड्स जो है वो दूसरों के लिए मुख्तलिफ हैं, तो क्या ही अच्छा होता कि उस वक्त भी जो है वो कोई ऐसा ट्वीट करते जिसमें वो कहते कि जी ये इमरान खान और उनका फैमिली का ज़ाती मामला है। उनकी वालदा तो अभी भी जलसों में जो है वो इमरान खान की औलाद के बारे में तबसरे करते हैं, टेरियान के इसके बारे में तबसरे करती हैं। तो एनी हो,
دوسری یہ ہے کہ عائشہ سیف الرحمان کی طرف سے جو ہے یہ کہا گیا کہ جی زندگی میں آسائشیں اور جو پیسہ ہے وہ سب کچھ نہیں ہوتا، سکون بھی ایک چیز ہوتی ہے اور سکون کے بغیر زندگی نامکمل ہے۔ اور پھر انہوں نے یہ بھی لکھا کہ میری زندگی میں یہ جو شادی شدہ زندگی تھی اس میں سکون نہیں تھا، میں اپنی طلاق سے خوش ہوں اور زندگی میں آگے بڑھنا چاہتی ہوں۔ ساتھ ہی انہوں نے یہ بات آخر میں کہی کہ جو میری ساس صاحبہ ہیں مریم نواز صاحبہ، شاید انہیں اس چیز کا نہیں پتہ کہ زندگی میں سکون اور پرائیویسی جو ہے وہ کتنا میٹر کرتی ہے۔ تو بظاہر جو ہے انہوں نے شکوہ کیا ہے وہ یہ ہے کہ شاید ان کی جو پرائیویسی ہے، جو ایک شادی شدہ کپل ہوتا ہے جس میں میاں بیوی ہوتے ہیں، تو شاید وہ سپیس فراہم نہیں کی جا رہی تھی عائشہ سیف الرحمان کو اور جنید صفدر کو، اور ان کی والدہ کی بے جا جو ہے وہ اس میں مداخلت تھی۔ اب میں اس کو صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ کیا سرائی ہے اور دوسرا نیریٹو ہمیں نہیں پتہ۔ جو ان کا ٹویٹ ہے اس سے تو یہی لگتا ہے کہ شاید مریم نواز صاحبہ جو ہے وہ ایک اپیرنٹ ریزن تھیں، اور بھی وجوہات ہو سکتی ہیں، لیکن عائشہ سیف الرحمان کا جو ٹویٹ ہے اس سے تو یہی لگتا ہے کہ مریم نواز صاحبہ کی وجہ سے ہی یہ جو ایک شادی تھی انفارچونیٹلی وہ ناکام ہوئی ہے۔ مریم نواز صاحبہ کے بارے میں اگر ہم کہیں تو ان کی اپنی شادی تو ماشاءاللہ وہ سکسیسفل رہی ہے، جیسی بھی رہی ہے۔ انہوں نے بہت کم عمری میں شادی کر لی اور اس کے بعد ان کے بچے بھی ہو گئے، پھر وہ پولیٹکس میں بھی آ گئیں۔ لیکن یہاں پہ اگین ہم یہ بات کریں گے کہ جو پرائیویسی اور رسپیکٹ کی بات ہے، تو شاید اب انہیں تھوڑا سا اندازہ ہو مریم نواز صاحبہ کو کہ کسی کی ذاتی زندگی میں، خاص کر کے جو شادی شدہ زندگی ہے، تعلقات ہیں اور شادی یا ڈیورس کی صورت میں کسی پہ بھی جو ہے وہ، چاہے وہ عمران خان صاحب ہوں، چاہے ریحام خان صاحب ہوں، چاہے بشریٰ بی بی ہوں، چاہے جنید صفدر ہوں یا چاہے عائشہ سیف الرحمان ہوں، کسی کی شادی کو بھی جو ہے اس طریقے سے اپنی پولیٹیکل کیمپین کا حصہ نہیں بنانا چاہیے جیسا کہ انفارچونیٹلی پی ایم ایل این بناتی رہی ہے عمران خان صاحب کی شادیوں کو۔ اور ہم نے دیکھا کہ اب سے نہیں ہے، عمران خان صاحب نے جب پہلی شادی کی تھی جمائمہ خان کے ساتھ تو ان پہ وہ جو آپ کو پتہ ہے کہ ٹائلوں کی چوری کا وہ بنا دیا گیا، پھر یہ کہا گیا کہ جی یہ تو یہودی ہے اور یہودی ایجنٹ کی بیٹی ہے۔ پھر اس کے بعد جب دوسری شادی ہوئی تو ریحام خان صاحبہ کے بارے میں طرح طرح کی کیا سرائیاں کی گئیں، اور جب ان کی طلاق ہو گئی تو اس کے بعد کیسے ریحام خان صاحبہ کو جو ہے وہ لانچ کیا گیا، اور اس کے بعد پھر اب بشریٰ بی بی کے ساتھ جب ان کی شادی ہوئی تو نکاح ان کا جو ہے اس کو کس طریقے سے جو ہے وہ ایک پولیٹیکل کیمپین میں انڈلج کیا گیا۔ لیکن یہاں پہ یہ ضرور کہنا بنتا ہے کہ کسی کی ذاتی زندگی، کسی کے نکاح کو، کسی کی طلاق کو، کسی کی شادی کو کسی بھی پارٹی کی طرف سے، کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کی طرف سے پولیٹیکل کیمپین کا حصہ نہیں ہونا چاہیے، جو کہ انفارچونیٹلی ابھی لاسٹ جو جلسہ تھا مریم نواز صاحبہ کا اس میں بھی وہ کہہ رہی تھیں کہ جی جو بندہ جو ہے اپنی اولاد کو اون نہیں کرتا، دس اینڈ دیٹ، تو یہ کہتے ہیں نا کہ جیسی کرنی ویسی بھرنی، بسا اوقات جو ہے وہ زندگی آپ کو سبق دیتی ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ ایک لیسن لرنڈ ہونا چاہیے مریم نواز صاحبہ کے لیے بھی کہ کس طرح پرائیویسی جو ہے، لوگوں کی جو ذاتی زندگیاں ہیں اس کو جو ہے وہ پولیٹیکل ایجنڈا نہیں بنانا چاہیے اور اس پہ اپنی کیمپینز رن نہیں کرنی چاہیے۔ انفارچونیٹلی یہ وتیرہ رہا ہے ہماری پولیٹیکل پارٹیز کا، اور اس میں پی ایم ایل این جو ہے وہ پیش رہی ہے، اور صرف پی ٹی آئی نہیں تھی، اس سے پہلے جو ہے وہ پی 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 بھی تھی۔ محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ جو ہے ان کے بارے میں طرح طرح کی غیر اخلاقی جو ہے وہ لینگویج استعمال کی گئی، فلور آف دا ہاؤس پہ کی گئی۔ پھر اسی طرح اگر ہم دیکھیں تو پی ٹی آئی کے دوران بھی جو ہے وہ طرح طرح کی باتیں کی گئیں، شادیوں کے بارے میں باتیں کی گئیں، اور اس میں ان کی جو ٹاپ لیڈرشپ ہے، صرف مریم نواز صاحبہ نہیں ہے، خواجہ آصف جو ہے وہ بڑی بے شرمی کے ساتھ جو ہے وہ اس قسم کی لینگویج استعمال کرتے رہے ہیں۔ پھر اسی طرح اور ان کی جو لیڈرشپ ہے وہ کرتی رہی، عابد شیر علی کرتے رہے ہیں، طلال چودھری کرتے رہے ہیں۔ تو اس طرح کی جو کیمپینز ہیں اس میں آبویسلی جو ہے لوگوں کی جو پرائیویٹ زندگی ہوتی ہے، جو پرسنل لائف ہوتی ہے وہ متاثر ہوتی ہے، اور باقی بڑا انفارچونیٹ ہے کہ جو شادی 2 سال بعد جو ہے وہ ناکام ہو گئی۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ ٹھیک ہے، انسٹیڈ آف کہ جی آپ ایک ایسے ریلیشن میں جس میں دونوں فریق یا کوئی ایک جو ہے وہ اس طریقے سے کمفرٹیبل فیل نہ کر رہا ہو، آپ اس کو لنگر آن کرتے رہیں یا آپ اس کو ڈریگ کرتے رہیں، تو اسلام بھی اس بات کی اجازت دیتا ہے کہ آپ مطلب بڑی عزت کے ساتھ، رسپیکٹ کے ساتھ جو ہے اس رشتے سے علیحدہ ہو جائیں۔ اب یہاں پہ اگین میں یہ کہوں گا کہ ہم اس پہ بالکل نہیں جائیں گے کہ ان کی وجوہات کیا تھیں اور ہم ان کو ڈسکس کریں، صرف جو پوزیشن کرنا تھا سبجیکٹ کو وہ یہ تھا کہ عمران خان کی پرائیویسی بھی اتنی ہی وہ
مقدم تھی جتنی جنید صفدر کی ہے یا جتنی عائشہ سیف الرحمان کی ہے۔ تو اس طریقے سے پیرنٹس کو بھی چاہیے کہ وہ ان باتوں کا خیال رکھیں، اور ہمارے لیڈرز کو چاہیے کہ وہ ان باتوں کا خیال رکھیں کہ اپنی پولیٹیکل کیمپینز میں وہ کسی کی ذاتی زندگی کو جو ہے اس طریقے سے ڈسکس نہ کریں، کیونکہ یہ کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے۔ ہم نے دیکھا کہ کل تک مریم نواز صاحبہ جو ہے وہ کر رہی تھیں عمران خان کی طلاقوں کے بارے میں، ان کی شادیوں کے بارے میں مذاق کر رہی تھیں۔ آج یہ ہے کہ ان کے بیٹے کی انفارچونیٹلی 2 سال بعد بڑی ینگ ایج میں جو ہے ان کی ڈائیورس ہو گئی ہے۔ اسی طرح عائشہ سیف الرحمان ہے، دونوں نے بچوں نے یہ کہا ہے، مطلب عائشہ نے بھی اور جنید نے بھی کہا ہے کہ ہم بڑے خوش ہیں اور ہم ایک دوسرے کو، جنید نے کہا ہے کہ آئی وش ہر آل دا بیسٹ ان لائف۔ تو ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے ان دونوں کے لیے جو ہے کوئی بہتر منصوبہ ہوگا، شاید اللہ تعالیٰ کی طرف سے اللہ تعالیٰ ان کو آنے والی زندگی میں کامیاب کرے اور ان کی زندگی میں سکون لائے، ہم سب کی زندگی میں سکون لائے۔ جانے سے پہلے ہمارا جو چینل ہے ڈی ٹی ایم پاکستان، اس کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ فی امان اللہ۔